السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الله الذي ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا، واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. اللہ رب العالمین ان آیات کے اندر اپنی بادشاہت اور اسی طریقے سے اپنی قدرت کا اظہار کر رہا ہے، اور اسی قدرت اور اسی بادشاہت کی جو اپوزٹ ہے کہ کچھ نہ کر پانا، انہی کو سوال بنا کر کے جو معبودان باطلہ ہیں ان پر رد کر رہا ہے. تو اللہ رب العالمین فرماتا ہے اللہ الذی ملک السماوات والارض، کہ اللہ رب العالمین ہی کی ذات ہے. اے الذی لہ ملک السماوات والارض، کہ اللہ رب العالمین ہی کی ذات ہے جس کے ہاتھ میں آسمان و زمین کی بادشاہت ہے، یعنی کہ جتنی چیزیں آسمان و زمین میں پیدا کی گئی ہیں وہ تمام چیزیں اللہ رب العالمین کی پیدا کی ہوئی ہیں. جتنی چیزیں آسمان و زمین کے اندر ہیں، چاہے زمین کے اندر رہنے والے انسان و جنات ہوں، چاہے زمین کے اندر رہنے والے چرند و پرند ہوں، چاہے زمین کے اندر رہنے والے یا زمین پر رہنے والے مکوڑے کیڑے مکوڑے ہوں، یا اسی طریقے سے جتنی بھی چیزیں دنیا کے اندر یا زمین پر رہنے والی ہیں یا اس کے اندر ہیں، تمام چیزیں کس کی ہیں؟ اللہ رب العالمین کی ہیں، اللہ رب العالمین نے پیدا کیا ہے. اور اسی طریقے سے آسمان کے اوپر جتنی چیزیں ہیں، آسمان میں جتنی چیزیں ہیں، ان تمام چیزوں کا مالک، ان تمام چیزوں کا پیدا کرنے والا کون ہے؟ اللہ رب العالمین ہے. اس کے بعد اللہ رب العالمین اپنے کچھ صفات کی نفی کر رہا ہے کہ اللہ رب العالمین ان صفات سے متصف نہیں ہے. کیوں؟ کیونکہ وہ صفات اللہ رب العالمین کی ذات میں، اللہ رب العالمین کے معبود ہونے میں، اللہ رب العالمین کے مالک ہونے میں، اللہ رب العالمین کے خالق ہونے میں نقص پیدا کرتی ہیں، کمی اور خلل پیدا کرتی ہیں، جس سے ایک معبود کے معبود ہونے میں کمی ہوگی، جس سے یہ ہوگا کہ اگر وہ ان تمام چیزوں کا محتاج ہے یا اس کو ان تمام چیزوں کی ضرورت ہے تو وہ کیسے خالق اور مالک اور معبود ہو سکتا ہے. تو اسی لیے اللہ رب العالمین نے ان صفات کی نفی کی ہے کہ اللہ رب العالمین ان صفات سے متصف نہیں ہے. اللہ رب العالمین فرماتا ہے وَلَمْ يَتَّخِذْ وَلَدًا، کہ اللہ رب العالمین کا کوئی لڑکا نہیں ہے. تخذہ معنی لینا، اپنانے کے، وَلَمْ يَتَّخِذْ وَلَدًا، کہ اللہ رب العالمین نے کوئی لڑکا نہیں اپنایا ہے، کوئی لڑکا نہیں لیا ہے. اور اسی کے ساتھ ساتھ اللہ رب العالمین نے اپنا شریک اور اپنا ند کا بھی انکار کیا ہے کہ اللہ رب العالمین جو تنہ تنہا ان تمام چیزوں کا خالق ہے، ان تمام چیزوں کا پیدا کرنے والا ہے، اس کی ملکیت میں، اس کی بادشاہت میں، اس کے خالق ہونے میں، اس کے معبود ہونے میں کوئی بھی اس کا شریک نہیں ہے. وَلَمْ يَكُنْ لَهُ شَرِيكٌ فِي الْمُلْكِ، اللہ رب العالمین کی بادشاہت میں، اللہ رب العالمین کی ملکیت میں کوئی اس کا شریک نہیں ہے. وَخَلَقَ كُلَّ شَيْءٍ فَقَدَّرَهُ تَقْدِيرًا، اور اللہ رب العالمین نے کیا ہے؟ تمام چیزوں کا پیدا کیا، یعنی تمام چیزوں کا پیدا کرنے والا کون ہے؟ اللہ رب العالمین کی ذات ہے. وَخَلَقَ كُلَّ شَيْءٍ، جس نے تمام چیزوں کو پیدا کیا، فَقَدَّرَهُ تَقْدِيرًا، تو کیا ہوا؟ اللہ رب العالمین نے جو حکمت تھی، جن چیزوں کا تقاضا کر رہی تھی، اللہ رب العالمین نے ان تمام چیزوں کو اسی اعتبار سے پیدا کیا تاکہ ان تمام چیزوں کے اندر کسی بھی طریقے سے اور کوئی کمی اور نقص اور خلل نہ ہو. تو اللہ رب العالمین نے ہر چیز کو پیدا کیا، اور اللہ رب العالمین نے تمام چیزوں کو جو جس چیز کے لیے جو مناسب تھی، جو چیزیں تھیں، اللہ رب العالمین نے ان کو ویسے ہی پیدا کیا. اور اللہ رب العالمین نے تمام چیزوں کو بہتر طریقے سے، بہتر خلقت میں، اور بہتر جو طریقہ اس کے لیے مناسب ہو سکتا تھا، اس طریقے سے اللہ رب العالمین نے پیدا کیا. جیسے اللہ رب العالمین انسان کے تعلق سے ارشاد فرماتا ہے فَتَبَارَكَ اللَّهُ أَحْسَنُ الْخَالِقِينَ، کہ اللہ رب العالمین بابرکت ہے وہ ذات جو سب سے بہتر پیدا کرنے والا ہے. جیسا کہ اللہ رب العالمین سورۃ 3 کے اندر ارشاد فرماتا ہے
في احسن التقويم کہ ہم نے انسان کو سب سے بہتر سب سے اچھے ڈھانچے میں پیدا کیا تو وہی اللہ رب العالمین اپنے حکمت کے مطابق بغیر نقص کے بغیر خلل کے بغیر کمی کے تمام چیزوں کو کیا کیا پیدا کیا اس کے بعد اللہ رب العالمین ان لوگوں پر ان مشرکین عرب پر رد کر رہا ہے جو اللہ رب العالمین کے علاوہ معبودان باطلہ کو شریک ٹھہراتے ہیں جو اللہ رب العالمین کے علاوہ غیر اللہ کی پوجا کرتے ہیں واتخذوا من دونہ آلہا کہ وہ لوگ جنہوں نے اللہ رب العالمین کے علاوہ کو اپنا معبود بنایا لا يخلقون شیئاً اللہ رب العالمین ان معبودان باطلہ کی رد کر رہا ہے ان کی نقص اور ان کی کمزوری بتا کر کے کہ جو مالک ہوگا وہ کمزور نہیں ہوگا جو خالق ہوگا اس کے اندر کسی طریقے سے کوئی نقص اور کمی نہیں ہوگی بلکہ وہ تمام چیزیں اس کے ہاتھ میں ہوں گی تمام چیزیں سے بھرپور ہوگا تو اور جو کسی چیز کا محتاج ہو یا کہ کوئی ہے جس کے اندر کسی طریقے سے کوئی خلل ہے تو کیسے معبود ہو سکتا ہے تو اس سے پہلی والی آیت میں اللہ رب العالمین نے اپنی ملکیت اپنی بادشاہت اور تمام چیزوں کو اجاگر کر کے بتلا کر کے کہ میں ان تمام چیزوں ہوں تو میں تمام چیزوں کو پیدا کرنے والا ہوں اور جو نقص والی چیزیں ہیں میں اس سے متصف نہیں ہوں تو اللہ رب العالمین نے اپنی الوہیت اور اپنے خالق و مالک ہونے کا ثبوت دیا اس کے بعد اسی کا اپوزٹ ذکر کر کے کہ جو کسی چیز کے مالک نہیں ہے جو نہ ایک مکھی کو اپنے اوپر سے بھگا سکتے ہیں جو نہ کسی نفع اور نقصان کے مالک ہیں جو نہ کسی اور چیز کے مالک ہیں کیسے وہ معبود حقیقی ہو سکتے ہیں تو وہی اللہ رب العالمین نے فرمایا لا يخلقون شیئا جنہوں نے جن معبودان باطلہ نے جن سنم اور اوثان جو پڑے ہوئے ہیں جو ہاتھوں سے خود تراشے گئے ہیں جن کو دوسرے لوگوں نے خود تراش کر کے بنایا ہے کیسے وہ کسی چیز کو پیدا کر سکتے ہیں کیسے وہ حقیقی معبود ہو سکتے ہیں لا يخلقون شیئا جنہوں نے کچھ بھی ذرہ برابر بھی تھوڑی بھی چیز پیدا نہیں کی وہم یخلقون بلکہ خود ان کو بنایا گیا ہے چاہے وہ اسٹیچو ہوں جس کو لوگ تراش کر کے بناتے ہوں چاہے وہ اور قسم کسی بھی قسم کے معبود جو پتھروں سے یا گھاس پھوس سے یا کسی اور چیز سے مٹی وغیرہ سے یا سیمنٹ وغیرہ سے جو بھی لوگ بنا کر کے ان کو پوجتے ہیں اللہ رب العالمین نے کر رہا ہے وہم یخلقون بلکہ بذات خود ان کو پیدا کیا گیا ہے ان کو بنایا گیا ہے ان کو تراشنے والا ان کو بنانے والا کوئی دوسرا ہے تو جس کو بنانے والا کوئی دوسرا ہے جس کو تراشنے والا کوئی دوسرا ہے کیا کیسے وہ کوئی معبود ہو سکتا وہ معبود ہو سکتا ہے نہیں ولا يملكون لانفسهم ضرا ولا نفعا اور اسی طریقے سے وہ کسی بھی قسم کے اپنے نفس کے تعلق سے نہ نفع کے مالک ہیں اور نہ نقصان کے مالک ہیں یعنی کہ کیسے اگر ان معبودان باطلہ کے اوپر ایک مکھی جس کی مثال اللہ رب العالمین نے قرآن مقدس کے اندر دوسری جگہ ارشاد فرمایا کہ ایک مکھی اگر ان کے اوپر آ کے بیٹھ جاتی ہے تو اس کو ہٹا نہیں سکتے اور وہی مکھی اگر ان کے اوپر کوئی چڑھاوا چڑھایا ہوا ہے کوئی مٹھائی ہے کوئی پھل ہے کوئی چیز ہے اس کو لے چلی جائے تو اس کی بھی یہ طاقت نہیں رکھتے تھے کہ اس زباب سے اس مکھی سے اپنے آپ اپنی چڑھائی ہوئی چیز کو چھین لے جو ان کے اوپر چڑھایا گیا ہے تو کیسے وہ معبود ہو سکتے ہیں لا یملکون لانفسہم ضرا ولا نفعا بلکہ اپنے نفس کے لیے اپنے آپ کے لیے کسی بھی طرح کا کوئی نفع نقصان کے مالک نہیں ہے ولا یملکون موتا ولا حیاتا ولا نشورا اور اسی طریقے سے نہ تو یہ موت کے مالک ہیں اور نہ ہی حیات کے مالک ہیں اور نہ ہی دوبارہ یہ لوگ دوبارہ لوگوں کو قبروں سے زندہ کرنے پر مالک ہیں مولا یملکون موتا یعنی یہ زندہ ہیں جو لوگ ہیں ان کو یہ مار نہیں سکتے ان کو وفات نہیں دے سکتے اور مارنے کی ملکیت کس کے ہاتھ میں اللہ رب العالمین کے ہاتھ میں ہے یعنی جو مارنے جلانے دوبارہ زندہ کرنے کا مالک ہوگا وہی بادشاہ ہوگا وہی حقیقی معبود ہوگا جب ان کے پاس ان تمام چیزوں کی پاور نہیں ہے نہ کسی کو مار سکتے ہیں نہ کسی کو جلا سکتے ہیں نہ کسی کو کھلا سکتے ہیں نہ کسی کو دوبارہ قیامت کے دن اٹھا کر حساب کتاب لیں گے تو کیسے مالک ہو سکتے ہیں وہی اللہ رب العالمین نے فرمایا ولا یملکون موتا نہ یہ کسی کے موت کے مالک ہیں کہ کوئی زندہ آدمی تو اس کو مار ڈالیں ولا حیات نہ کوئی مردہ آدمی کو یہ زندہ کر سکتے ہیں ولا نشورا نشور کے معنی کیا ہے والبعث بعد الموت للحساب والکتاب والجزاء کی نشور نشر انشرو کے معنی ہوتے ہیں فلانے کی کہتے ہیں او بعث بعد الموت من البعث بعد الموت للحساب والکتاب والجزاء او اخراج الموتى من قبورهم للحساب والجزائی کہ موتا کو جو مردہ ہیں جو مر چکے ہیں ان کو
دوبارہ ان کے قبروں سے زندہ کرنا اور حساب و کتاب کے لیے میدان محشر میں اکٹھا کرنا. تو ان تمام چیزوں کو ذکر کر کے اللہ رب العالمین ان کی کمزوری اور معبودان باطلہ کی کمی اور نقص کو اجاگر کر رہا ہے کہ جو ان تمام چیزوں سے متصف ہے, جس کے اندر یہ تمام چیزیں کمی پائی جا رہی ہیں, کیسے وہ معبود ہو سکتا ہے. اس کے بعد اللہ رب العالمین قرآن مقدس کے اندر آگے ارشاد فرماتا ہے, وقال الذين كفروا ان هذا الا افك افتراه وعانه عليه قوم اخرون فقد جاءوا وظلما وزورا, کہ جن لوگوں نے کفر کیا جو اللہ رب العالمین کی الوہیت کے منکر ہیں, کہتے ان هذا الا افك افتراه وعانه عليه قوم اخرون, کہ ان هذا, هذا سے مراد کیا ہے, قرآن ہے جس کے اللہ رب العالمین نے سورت کے شروعات میں ذکر کیا, تبارک الذی نزل الفرقان علی عبدہ, کہ یہ کفار کہتے ہیں ان ہذا, کہ یہ قرآن جو منزل ہے اللہ رب العالمین کی طرف سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر, اس کے تعلق سے کہتے ہیں ان ہذا الا افکم افتراہ, کہ یہ قرآن جو ہے یہ گڑھی ہوئی چیز ہے, لوگوں نے اس کو کیا کیا ہے, گڑھ لیا ہے. یہ کیا ہے, یہ گڑھی ہوئی چیز ہے اور یہ بہتان ہے جس کو محمد گڑھ لیا ہے اور اپنے سے پہلے لوگوں سے مدد طلب کر کے یہ کلام, یہ باتیں پیش کر رہا ہے. فقد جاؤ ظلما وزورا, تو اللہ رب العالمین فرماتا ہے فقد ارتکبوا ظلما فظيعا, کہ ان لوگوں نے بہت بڑی غلطی کی ہے, بہت بڑا گناہ کیا ہے. اور کیا کیا ہے, کہ اس قرآن جس کی نسبت جو اللہ رب العالمین کا کلام ہے, جو اللہ رب العالمین کی طرف سے منزل ہے, اس کی نسبت اللہ رب العالمین کی طرف سے انکار کر کے کہتے ہیں بلکہ یہ مفترا ہے, یہ گڑی ہوئی چیز ہے اور یہ اللہ رب العالمین کا کلام نہیں ہے, یہ اللہ رب العالمین کا کلام نہیں ہے. فقد جاء ظلما وزورا, بلکہ ان لوگوں نے خود ظلم اور جھوٹی اور گھڑی ہوئی باتیں لے کر کے آئی ہیں. وہ کون سی بات ہے, کہ قرآن کی نسبت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کرنا اور کہنا کہ یہ گھڑی ہوئی بات ہے, اور کہا بلکہ قرآن کیا ہے, یہ کسی بشر کا, کسی انسان کا قول نہیں بلکہ اللہ رب العالمین کا قول ہے. اللہ رب العالمین نے اپنے نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر اس کو نازل کیا. تو آج کا درس ہم اسی پر اکتفا کرتے ہیں. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.